بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت پانے کا نسخہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود بھیجتا ہوگا. ماشاءاللہ. سو ویورز، اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود بھیجتا ہوگا. سو ویورز، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھ کر بھیجا کریں. سو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو شیئر کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.